बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलाम पाकिस्तान के साथ नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुल कदीर। नाजरीन, हमारे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अली साहब, एस्ट्रोलॉजर हैं, टैरो कार्ड रीडर हैं, रूहानी इल्म भी रखते हैं। डॉक्टर साहब से आज मैंने कुछ बात करनी है जी 24 नवंबर को होने वाले एहतजाज की। एहतजाज से पहले ऐसा क्या खौफ कि जी हर तरफ लोग एक्टिव हो गए हैं, हुकूमत एक्टिव हो गई है। इस्लामाबाद में दफ़ा 144 लग गई और ख़ान साहब की तरफ से जो बयानात आ रहे हैं वो किसी पॉलिटिकल क़यादत के ज़रिए नहीं बल्कि उनकी बहन और उनकी ज़ौजा के ज़रिए वो बयानात बाहर आ रहे हैं। तो पॉलिटिकल बयानात क्यों नहीं आ रहे, यानी कि पॉलिटिकल जो उनके जो साथी हैं जैसे गौहर साहब हैं, अली मीन गंडापुर साहब हैं, उनके ज़रिए ये एहतजाजों की बात क्यों नहीं बाहर आ रही, अपनी फैमिली के ज़रिए ही क्यों ये बातें सारी बाहर आ रही हैं। क्या उनको अपनी क़यादत पर यकीन नहीं रहा कि मैं अपने जो बयानात दूंगा वो उस तरह बाहर आएंगे या नहीं आएंगे, वो डॉक्टर साहब से ही पूछेंगे। और मज़ीद भी बहुत सारे सवालात हैं, उसका भी डॉक्टर साहब से ही पूछेंगे कि आगे इस एहतजाज को लेके क्या होने वाला है। क्या हुकूमत में इतना ज़्यादा खौफ है, जो हुकूमत घबराई हुई है कि जी ये 24 नवंबर को क्या होगा या क्या नहीं होगा। डॉक्टर साहब से ही बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं सर? अल्लाह का शुक्र है, आप ठीक हैं जनाब? अल्हम्दुलिल्लाह सर। 24 नवंबर की डेट सर, फाइनल कॉल। क्या लगता है कि ये एहतजाज अपना रंग दिखा देगा कि ख़ान साहब बाहर आ पाएंगे या नहीं आएंगे, या उनका जो मैंडेट है या उनकी जो मुतालबात हैं पूरे हो पाएंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। फाइनल कॉल इसको आप नहीं कह सकते, कह रहे हैं लोग फाइनल कॉल है, मगर ये कि फ़ाइनल कॉल इमरान खान साहब ने नहीं देनी, फ़ाइनल कॉल अवाम ने देनी है, क्योंकि ये ज़ुहुल का साल है। बिल्कुल, और वो सीधा हो चुका है, और वो सीधा हो चुका हुआ है। फाइनल कॉल विल कम फ्रॉम द पब्लिक। ठीक है, एक चीज़ हो गई। दूसरी चीज़, आप ही के साथ जो वीडियोस का तसलसल है उसके अंदर मैं बयान कर रहा हूँ कि जो पब्लिक है अब वो ड्राइविंग फोर्स होगी, ड्राइवर्स सीट के ऊपर पब्लिक होगी, और जो पॉलिटिशियंस हैं या जो भी पावरफुल लोग हैं उनको आवाम की माननी पड़ेगी। आप एक हद तक जो है वो पुश बैक कर सकते हैं ज़ुहुल को। ज़ुहुल बहुत ताकतवर सैयारा है, और जब आवाम के साथ रिलेट हो जाता है तो आवाम जो है ना उसी की चलती है। अच्छा, फिर दूसरी बात ये कि इमरान खान साहब, आपने इंट्रो के अंदर जो पूछा मेरे से, जो आपने इंट्रो में बात की, देखिए बात ये है कि इंसान का घर जब ठीक होता है ना तो असल सपोर्ट उसकी उसका घर या घर वाले लोग होते हैं। ठीक है, इमरान खान साहब की पार्टी में बहुत सारे लॉयलिस्ट्स जो हैं वो मौजूद हैं, वो बेचारे जेलों के अंदर हैं। बिल्कुल बेचारे इसलिए कि ज़ाहिर है सब स्टैंडर्ड लाइफ जो है वो गुजारनी पड़ती है। तो ये है कि इमरान खान साहब लकी हैं इस हिसाब से कि उनकी एक तो जो अहलियाँ हैं वफादारी उनके साथ कर रही हैं, करेंगी भी, ज़ायचे के हिसाब से ये नज़र आता है। दूसरा, ये बहुत सारी चीज़ें हैं उनके हवाले से हमने पहले भी डिस्कस की। प्राइवेट लाइफ के हिसाब से हम नहीं कभी भी बात करेंगे। हाँ, ये है कि उनका साथ मजबूत है, और दूसरा ये है कि वीनस जो है इमरान खान साहब के ज़ायचे में एक अच्छी पोजीशन पे है। वीनस का ताल्लुक़ जहाँ पे लग्जरीज़ और ख़ूबसूरती के साथ है, वहाँ पे ख़वातीन को भी हम वीनस से पढ़ते हैं। तो इस वक्त इमरान खान साहब की अहलिया और अगर उनकी बहनें उनको हेल्प कर रही हैं तो इसमें कोई हैरत की बात नहीं है। मुख्तलिफ़ अदवार के अंदर आप देखते हैं पाकिस्तान में या पाकिस्तान से बाहर ख़वातीन जो हैं वो उन्होंने अपना एक ख़ास टाइम के लिए रोल प्ले किया, उसके बाद वो बैक टू द पवेलियन हो गई। इसी तरीके से आप ये देखें पाकिस्तान की सियासत के अंदर अल्लाह ताला उनको गरीक़ रहमत फरमाए, मोहतरमा कलसूम नवाज़ जो हैं वो भी यहीं थी, और उन्होंने आवाज़ जो है वो उठाई थी अपने हस्बैंड के लिए। उनकी आवाज़ सुनी गई, उसके बाद वो वापस अपनी घरदारी में चली गई। तो इसी तरह का रोल, अब क़यादत अगर हम कहें ना कि इनके पास चली जाएगी, नहीं, ऐसे नहीं है। ये वो वक्त है कि जहाँ पे इमरान खान साहब को बहुत ज़्यादा सिंसेरिटी की ज़रूरत है। जो बहुत ज़्यादा सिंसेर इनके लोग हैं ना वो तो जेलों के अंदर हैं। तो सेकंड लेवल पे जो सिंसेर लोग हैं वो बाहर हैं, वो कहीं ना कहीं किसी ना किसी से उनकी कोई ना कोई अटैचमेंट ज़रूर है। रहेगी बात उनके घर वालों की, तो वो ज़ाहिर है खालिसतन इमरान खान साहब के लिए। इसलिए सर, आप ख़वातीन का रोल की बात कर रहे हैं उनकी साबिक अहलिया, उनके बच्चों की वालदा हैं, क्या उनका भी रोल कोई है आगे इसमें? इंटरनेशनल सीन को जिस वक्त हम देखते हैं तो आप ये देखिए,
عمران خان صاحب نے پہلے گارڈین میں ایک انٹرویو ان کا شائع ہوا, ابھی بھی گارڈین میں شائع ہوا. بالکل. تو انٹرنیشنل لیول کے اوپر 9th ہاؤس جو ہے عمران خان کا اسٹرانگ ہونے کی ایک جو ریزن ہے ان کی سابقہ اہلیہ بھی ہیں. اچھا, ٹھیک ہے, انہوں نے لابنگ کی ہے, کرتے ہیں ظاہر ہے سیاست کے اندر. اب آپ یہ دیکھیں نا, موجودہ جو حکمران ہیں وہ بھی اپنے لیے مختلف ممالک کے دورے کر رہے ہیں, مل رہے ہیں, یہ سیاست کا حصہ ہے. تو لابنگ جو ہے وہ ہے ان کی جو سابقہ اہلیہ ہیں, کیونکہ وینس کی ہم جب بات کرتے ہیں نا, اس وقت فیمیل سپورٹ جو ہے عمران خان صاحب کو وہ ملتی نظر آئے گی, جو امپیکٹ رکھے گی انٹرنیشنلی بھی بالکل. اور لوکلی. اچھا سر, 24 نومبر کے بعد آپ کو کیا لگتا ہے, یا اس سے پہلے پی ٹی آئی اپنے حق لینے میں کامیاب ہو جائے گی, مینڈیٹ کر لیں گے؟ بہت سارے ان کے جو مقاصد ہیں نا, وہ اغراض اور مقاصد وہ ان کو حل ہوتے ہوئے نظر آئیں گے. 24 سے پہلے بہت ساری چیزیں یہ اچیو کر لیں گے. اچھا, فائنل کال تو ہے, حکومت کے لیے کتنا خطرہ ہے؟ حکومت کے لیے بھی یہ ٹائم ذرا مشکل کا ٹائم ہے. اگر یہ آپ سمجھ لیں کہ 70 to 80% کافی زیادہ مشکلات کا شکار ہے اس وقت گورنمنٹ اپیرنٹلی. تو ظاہر ہے کوئی بھی تسلیم نہیں کرتا, مگر ذائچہ جو ہے وہ بہت ساری چیزیں بتا دیتا ہے. 100% تو جاننے والا اللہ تعالیٰ. ٹھیک ہے, آپ 100% کا کلیم کبھی کر ہی نہیں سکتے. قادر مطلق وہ ہے, مالک الملک وہ ہے, علیم خبیر, سب کچھ اسی کے پاس ہے. ہمیں تھوڑا بہت جو اندازہ ہوتا ہے وہ یہی ہوتا ہے, گورنمنٹ جو ہے وہ ایک مشکل وقت سے گزر رہی ہے, اور 70 to 80% چانسز ہیں کہ شاید گورنمنٹ کے لیے چینج کا ٹائم جو ہے وہ ہو سکتا ہے, اور اگلے آنے والے 15-20 دن کے اندر. ٹھیک ہے سر, گنڈا پور صاحب کا بیان ہے کہ جی ہم نے 4 ڈی چوک کو چاروں طرف سے ہی اس در تک پہنچنا ہے, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جی اگر پلان اے کامیاب نہ ہوا تو ہم پلان بی بھی کریں گے. آپ کو لگتا ہے کہ پلان اے کامیاب ہوگا یا پلان بی کی ضرورت پڑے گی؟ دیکھیں, پلان اے پلان بی تو ہم نہیں پڑھ سکتے ذائچے سے. اچھا, ہم تو اوور آل دیکھیں گے کہ ان کا مون, ان کی سوچ, ان کا مرکری وہ کہاں پہ ہے. ٹھیک ہے, پلاننگ تو ہے, سرپرائزز بھی آئیں گے گورنمنٹ کے لیے, گرفتاریاں بھی ہیں, وہ بھی ہیں ظاہر ہے. اس کھیل کے اندر آپ جب جاتے ہیں تو پھر یہ ساری چیزیں تو ہوتی ہیں. جب آپ گاڑی میں بیٹھتے ہیں چلان تو ہوتا ہے نا. بالکل ایسا ہی ہے, تو اگر آپ غلط کرتے ہیں ہاں, تو یہ ہے کہ احتجاج ٹھیک ہے, مگر طریقے کا ہونا چاہیے نا, کہ نہ کہ آپ اس کو سرخی میں تبدیل کر دیں. ایسا نہیں ہونا چاہیے. احتجاج ہو آرام سے, ایک پتھر بھی جو ہے اپنی جگہ سے نہیں ہلنا چاہیے. بالکل, آرام سے اپنا احتجاج ریکارڈ کریں, اور جو بھی انٹرنیشنل لیول پہ دیکھیں تو احتجاج کس طرح سے ہوتے ہیں. آپ دیکھیں نا کتنے مہذبانہ طریقے سے لوگ آتے ہیں, سلوگن. مگر مسئلہ یہ ہے نا, ٹو ایوری ایکشن دیر از اے ری ایکشن. ہاں, تو پاکستانی قوم جو ہے اس کی سروائیول انسٹنکٹ کی ہم بات کر رہے تھے پہلے, وہ بہت شارپ ہے. تو یہ ریئیکٹ کرتی ہے بہت زیادہ. تو آپ موقع جب دیتے ہیں, آپ کوئی کام اس طرح کرتے ہیں, پھر یہ ریئیکٹ کرتے ہیں. تو آپ نہ دیں موقع, آپ کوئی ایکشن ہی نہ اس طرح کا کریں, لوگ بیٹھ جائیں گے آرام سے. جیسے اب آپ نے عمران خان کو بھیجا ہوا جیل کے اندر, آپ نے اس کو مشہور کر دیا. بالکل, ٹھیک ہے نا, شخصیت ٹھیک ہے, انٹرنیشنل لیول کے اوپر اس کی اکنالجمنٹ ہے, اور ان کی جو پروفائل ہے نا عمران خان کی, اس کے گلیٹر سے آپ انکار نہیں کر سکتے, بالکل نہیں کر سکتے, کیونکہ عمران خان وہی بات ہے کہ ایک برانڈ کا نام ہے. بالکل, تو وہ نہیں کر سکتے. مگر یہ کہ آپ نے اپوز کر کے اب جو کام کرتے ہیں اس کے خلاف, وہ اس کے فائدے میں چلا جاتا ہے. اس کی قسمت ہی اللہ تعالیٰ نے ایسی بنائی ہے. بالکل, آپ اس کے نقصان کرتے ہیں, وہ فائدہ ہو وہ جاتا فائدے ہے. میں چلا جاتا ہے. آپ پریس کانفرنس کرتے ہیں اس کے خلاف, وہ اس کے فائدہ, وہ لوگوں کے دلوں اس طرح ہی جیتتے جا رہے ہیں. اللہ رب العزت ہے. دیکھیں یہ اسماگ نے کتنا کام خراب کیا ہوا. بالکل ایسے ہی ہے, بات کرنی بھی مشکل ہے ویسے ہی. بارہ تو یہ نا, آپ جتنا دباتے جائیں گے نا عمران خان کو, جب ذائچہ ہم اس کا دیکھتے ہیں, اتنا زیادہ پریشر بلڈ اپ کرتا جائے گا آپ کے ارد گرد, ان نوئنگلی. اور پھر وہ جس وقت اپنا کام کرے گا وہاں پہ پھر آپ کو سنبھالنا مشکل ہوتا ہے. ابھی بھی آپ یہ دیکھ لیں, پچھلے 1.5-2 سال میں جب سے عمران خان کی حکومت کو سائڈ لائن کیا گیا ہے, تو اس کو حکومت کو اگر پورا کر لینے دیتے ٹائم کو, عمران خان صاحب نے اپنا سمیٹنا تھا حساب, اور کہیں بیٹھ جانا تھا جا کے. وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے پاکستان کے لیے بہتری ہوئی کہ وہ چیز عمران خان کی گورنمنٹ جو ہے وہ اتار دی گئی.
ٹھیک ہے، پاکستان اب بہتر ہوگا انشاءاللہ. بہت شکریہ سر. آپ کا بھی بہت شکریہ. ڈاکٹر محمد علی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ڈاکٹر صاحب نے کہا جی 24 نومبر کی جو کال ہے اگر اس سے پہلے مطالبات پورے ہو جاتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ وہ احتجاج کامیاب ہے، نہیں تو احتجاج اس دن 24 نومبر کو ہوگا اور عوام کا رسپانس آپ کے سامنے ہوگا، کیونکہ زحل سیدھا ہو چکا ہے. زحل کے افیکٹس آپ کو سامنے نظر آئیں گے 24 نومبر کو. بہت شکریہ سر. سلام پاکستان.